مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير بالبال رسالتك كسيب غري هوگی حسان کے ہوتوں پہ جب نعت نبی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہوتوں پہ جب نعت نبی ہوگی بو بکر عمر ہوں گے عثمان علی ہوں گے بو بکر عمر ہوں گے عثمان علی ہوں گے عثمان علی ہوں گے حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہوٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی اصحاب ستارے آقا ہے قمر لیکن اصحاب ستارے اصحاب ستارے اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہوٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی جائیں گے مدینے ہم لے جائے گا جب دل سجدہ گناہ ہوگا آنکھوں میں جھڑی ہوگی دل سجدہ گناہ ہوگا آنکھوں میں جھڑی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہوٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی جب وادی طائف میں رنگین ہوئے جوتے جب وادی طائف میں رنگین ہوئے جوتے رنگین ہوئے جوتے عرشوں پہ فرشتوں کے دل پر بھی بنی ہوگی عرشوں پہ فرشتوں کے دل پر بھی بنی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہوٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی جب احد بدر والے آقا پہ ہوئے قربان جب احد بدر والے آقا پہ ہوئے قربان آقا پہ ہوئے قربان خوش خبری پھر ان کو جنت کی ملی ہوگی خوش خبری پھر ان کو
जन्नत की मिली होगी। दरबारे रिसालत की कैसी वो घड़ी होगी, हसन के होठों पे जब नात नबी होगी। जज़ाकअल्लाह। مولاي صل وسلم دائما أبدا.